السلام علیکم آج ہمارے حاجی عبد الرشید صاحب ولد عبد الغفور صاحب غفوریا ہوٹل پرانا نام نیا نام اورینٹ ہوٹل کے جو ہے پوترے اور ان کے فرزند اور سب مل کے آصف اینڈ برادرز مل کے آج جو دکان کا افتتاح کیے ہے یہ بہت خوشی کا موقع ہے اللہ تعالیٰ اس میں خیر و برکت عطا فرمائے یہ اللہ کا فضل ہے ہذا من فضل ربی اور جو ہے سب کو خوشی ہے اس بات کی اس کے لیے ہم جو ہے وہ دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ نظر بس سے بچائے ہم یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے جو کچھ عطا کیا ہے اس میں خیر و برکت عطا فرمائے اور ہر شر سے ہر بلا سے ہر اس سے جو ہے نا نظر بس سے بچائے ہم یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ یہ کہتے ہوئے میں سب کو مبارکباد دیتا ہوں اور بچے یہاں پر معیاری شوز ہیں اور یہاں پر جو ہے یہ جو ہے ایک نیا اسٹاک لائے ہے اور جو ہے لوگوں کو جو ہے نا ان شاء اللہ یہاں کے جو آئٹم ہیں وہ جو ہے مارکیٹ میں نہیں ملیں گے اور جو ہے نا ان شاء اللہ جو ہے اور سب کے لیے جو ہے نا اچھے آئٹم ہیں اور خریداروں کے لیے بھی بہت اٹریکشن ہے اللہ اس میں خیر و برکت عطا فرمائے حاجی عبد الرشید صاحب کو اور تمام ان کے پوتروں کو ہم بہت بہت مبارکباد دیتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم بہت بہت مبارک آصف کو نئے شو روم کے افتتاح کے لیے ہم دل سے تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں اللہ ان کو کامیاب عطا فرمائے یہ دوسری دکان کا افتتاح ہے آج خیر و برکت دے آمین آمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج جے جے فٹ ویئرس کا انوگریشن ہے تہے دل سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں میں تہے دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں آج سیکنڈ شاپ کی اوپننگ ہے اے جے فٹ ویئرس دوسری شاپ کی اوپننگ ہے آج ادھر فل رینج ہے نیولی اٹریکٹو شوز ہے فارمل ہے اے ٹو زیڈ ملے گا آپ کو ہر چیز نئے کم سے کم ریٹ میں پورا چپل بازار غازی پورہ ملن چوک غازی پورہ گلبرگہ گلبرگہ میں نئی اوپن شاپ ہوئی سیکنڈ اوپن شاپ اے جی فٹ ویئر وزٹ کیجیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للہ سیکنڈ برانچ اے جی فٹ ویئر اوپن کرا ہوں ایڈریس بیجاپوری کمپلیکس سے تھوڑا پہلے پنجاب لائن گاندھی پورہ ملن چوک کیچول فارمل یہ سب کے ہٹ کے تھوڑا بہت ویرائٹیز لایا ہوں جیسا کہ اسنیکرس ٹائم میں یہ وہ کیچول تھے پہلے تھوڑے بہت لوفر ہٹ کے ویرائٹیز رکھا ہوں آئیے آپ وزٹ کیجیے آپ کو ضرور پسند آئے گا بیسٹ کوالٹی ہے ریزنیبل پرائز میں ایک بار وزٹ کریے آپ کو سمجھنے آ جائے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہمارے دوست آصف بھائی ہیں نئی دکان اوپننگ کرے اے جی دکان کا نام ہے اے جی فٹ ویئر نیو ایڈیشن ہے فینسی فارمر سب ایڈیشن ہے ایک بار آ کر وزٹ کریے میں دل کی گہرائی سے مبارکباد دیتا ہوں ہمارے دوست آصف بھائی کو ایک بار آ کر وزٹ کریے اچھا پیٹرن ہے فینسی شوز ہے انشاءاللہ آئیے آ کر وزٹ کریے ایک بار نئے نئے ورائٹیز ہیں اچھے پیٹرن ہیں فارمر کیجول فینسی ایک بار وزٹ کریے انشاءاللہ